सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खुश रहिए रिजवान, खुश रहिए। और आप सबको खुशामदीद कहता हूँ हमारे आलिम के बोल के इस सेगमेंट में। और हम कोई भी चीज़ जो है कोशिश करते हैं कि अगर हमसे कोई सवाल पूछता है, किसी हवाले से कोई बात होती है, तो हम कोशिश करते हैं अपने उलमाए कराम से उस बारे में डिस्कस ज़रूर किया जाए। हमसे सहरी में एक सवाल किया गया, बिल्कुल उसका जवाब जो है मैं इस वक्त यहाँ पे पूछूंगा ज़रूर। पर आज का जो मौजू है वो सोशल मीडिया के हवाले से है। ख़ास तौर से आज के दौर में अगर हम देखते हैं तो ठीक है, सोशल मीडिया जहाँ पे लोगों के फासलों को कम कर रहा है, वहीं पे एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा सामने आती है, उसमें एक बहुत बड़ा इशू ये आ रहा है कि थोड़ी सी नेगेटिव बातें जो हैं वो भी हमारे सामने आ रही होती हैं, खा के किसी के भी हवाले से हो। बहुत सारे लोग अलग अलग बातें कर रहे होते हैं किसी भी हवाले से। कोई अच्छी बात अगर हो भी रही है तो उस पर भी कोई ना कोई तनकीद जो है वो ज़रूर कर दी जाती है। और अपनी अपनी जो आपकी एनर्जी है, जो आपका वक्त है, वो आप ज़ाया करते हैं एक नेगेटिव एनर्जी के ऊपर। और इसी तरह से कुछ हमें और भी बातें सुनने को मिली। मैं प्रोग्राम के शुरू में भी ये ज़िक्र कर चुका हूँ कि हम अगर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम को याद करते हैं, उनके हवाले से बात करते हैं, तो उसमें नेगेटिव पहलू निकालने की बजाय अगर उसमें ये देखा जाए कि यार उनको याद किया जा रहा है। फिर कुछ लोगों ने लिखा कि उनको लास्ट ईयर ही वॉज इन डिप्रेशन, तो उनको किसी ने कोई प्रोग्राम नहीं दिया था। तो उस हवाले से मैं बात कर चुका हूँ, वो क्लिप इस वक्त मौजूद है, आप लोग यूट्यूब पे जाके देखते हैं। लेकिन चूँकि आमिर की बात हो रही है तो मैं चाहता हूँ कि आज बहुत हैपेजेड रहा शुरू से अब तक, तो एक याद आमिर में बोल का सिलसिला है, पहले वो करते हैं, उसके बाद वापस आके उलमाए कराम से सोशल मीडिया के हवाले से हम ज़रूर बात करते हैं। जी आइए, याद आमिर में बोल। खुलूस, अदब और इहतराम के साथ आमिर लियाकत हुसैन का अस्सलाम वालेकुम। आप भी गुजार लेते भाई, जिंदगी जैसे गुजर रही है आम। आपको क्या जरूरत पड़ी थी कि आप कुतियाना मेमन एसोसिएशन के जरिए ये हॉस्पिटल बना? अल्लाह ने हमें दिया, हमारी कौम को दिया हुआ है, और हम काम करते रहेंगे और इंशाल्लाह काम क़यामत तक जारी रहेगा। जब आप धुनी देख रहे हैं ना, ये धुनी थोड़ी सी धुनी, ये मजेदार और हो जाएगा। एक और कर लेता हूँ। डॉक्टर साहब इतना जबरदस्त ही आप ये आप देखिएगा कोई क्या करते चीज़ हैं, है। कैसे आके करते हैं, मैं तो खुद परेशान होकर देखना शुरू हो जाता हूँ। मुझे भी खुद नहीं पता होता, मैं भी परेशान हो जाता हूँ। हाँ जी। रमज़ान में बोल, रमज़ान में बोल, रमज़ान में बोल, रमज़ान में बोल। 1857 में जंग आज़ादी शुरू हुई, लेकिन ये 1874 में गायब होने वाले पहले बहरी जहाज़ का वाक़या मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें मौजूद 300 से ज़्यादा अफराद और जहाज़ के कैप्टन समेत ये सब लापता हो गए थे, और जहाज़ खुद ब खुद बाहिफाजत साहिल पे पाया गया। लोग नहीं थे। हर एक की जिंदगी की एक तन्हाई। जी, ये आमिर भाई की यादें और हमारे साथ ही रहेंगी। लोग जो भी पहलू निकालते रहे यार, हमें इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। बट चलें जी, आगे बढ़ते हैं। मैं सुबह एक सवाल हुआ, एक भाई का सवाल आया था, ये मैं ख़ास तौर से अलामा साहब आपसे और हनीफ भाई आपसे, ये मेरा दोनों से सवाल है, बिकॉज़ दोनों ही यहाँ पे मौजूद हैं, तो मैंने कहा इन दोनों को ये सवाल फेंक रहा हूँ मैं। सवाल ये था कि उन्होंने कहा कि मेरी वालदा जो हैं वो अहले तशी हैं और मेरे वालिद जो हैं वो सुन्नी हैं। तो कहता मैं बड़ा कंफ्यूज हूँ, बिकॉज बचपन से लेकर आज तक ये कंफ्यूजन अभी तक चल रहा है कि मैं किस तरफ जाऊँ। कुछ चीज़ों में बहुत माइनर सी चीज़ें हैं, लेकिन कहता थोड़ी बहुत कंफ्यूजन रहती है। पहले अलामा साहब से इस सवाल का जवाब ले लेते हैं, फिर मैं आपकी तरफ आ जाऊँगा। तो वो भाई जो है हमारा, वो थोड़ा कंफ्यूज है। जैसे मैंने उस वक्त मजाक में भी कहा था, और ये हकीकत भी है कि आने वाले कुछ सालों में मेरे बच्चे भी उसी कन्फ्यूजन का शिकार होंगे। मुझे भी जवाब मिल जाएगा साथ साथ कि मैं किस तरह से हैंडल करूं अपने बच्चों को। जी, हमें पता है आपके बच्चे आपकी तरफ से हैं। मुझे कंफर्म है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इसका जो मजहबी और दीनी पहलू है, उस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि देखिए, शादियाँ
इस्लाम के तमाम फ़िरक़ों के दरमियान किसी तरह का कोई उसमें कदगन नहीं है, ममनूइयत नहीं है, दुरुस्त है, आप कर सकते हैं। ठीक है, आपके कल्चरल कुछ हर्डल्स ज़रूर होते हैं, उन कल्चरल हर्डल्स से अगर आप गुज़र सकें तो फिर तो कोई मुश्किल पैदा नहीं होती, लेकिन उन कल्चरल हर्डल्स में आप फंस जाएं तो फिर जो है कभी कभी मुश्किल पैदा हो जाती है। ठीक है, इस चीज़ को हमें एक उसूल के तौर पर सामने रखना चाहिए। हम अभी इराक गए थे, इराक में हमने मुख्तलिफ जगहों में देखा कि मुख्तलिफ मसालिक के आपस में शादियों में कोई उनको मुश्किल नहीं है, बड़ी आसानी के साथ कर लेते हैं। पाकिस्तान के भी मुख्तलिफ इलाकों में ये चीज़ें मौजूद हैं, शिया सुन्नी हो या बाकी मसालिक के दरमियान भी। शर्त यह है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहते हो और अल्लाह के दीन पर ईमान रखते हो और मुसलमान हो। जहाँ तक हमारे यहाँ बाज़ औक़ात हसासियत पैदा कर दी जाती है, उसमें मैं ये अर्ज़ करूँगा, देखें इंसान की कुछ तरजीहात होती हैं, उन तरजीहात में सबसे पहली तरजीह सबसे कीमती चीज़ होती है और वो है इंसान की तौहीद। बिल्कुल, वो है इंसान की रिसालत। अगर इंसान तौहीद और रिसालत के मामले में क्लियर है तो बाकी चीज़ें उसके बाद हैं, उन इख्तलाफात को हल किया जा सकता है। अब इस तरह की शादियों में बिलउमूम वालिद एक तरफ और वालिदा एक तरफ। मेरे अपने घर में ये सूरत हाल है, मेरे अपने घर में, आप अपने घर की बात कर रहे हैं, मेरे अपने घर में भी यही है। मेरे अपने घर की बात कर रहा हूँ, किसी और जगह की बात नहीं कर रहा। बहू जो है जी, हमें कभी परेशानी नहीं हुई, न उनको हमारी वजह से, न हमें उनकी वजह से कभी कोई परेशानी नहीं हुई, न हमने कभी उनको इम्पोज करने की कोशिश की, न उन्होंने कभी हमें कोई बात यानी तारीज की सूरत में बात करने की कोशिश की, आज़ादी के साथ। बच्चे भी उसी तरह से आज़ाद। अब जहाँ पर वालिदैन के अंदर हसासियत हो ना, तो वहाँ पर बच्चों से पहले खुद वालिदैन को आपस में मसले को हल करना चाहिए। सुभान, वो किस तरह से? वालिद अपने दलाइल दे, वालिदा अपनी दलाइल दे, बच्चा जिस दलील को कवी और मजबूत समझे और उसकी समझ में आए उस पर अमल करे, बात खत्म हो गई। जबर आप भी ना करें, ठीक है, चूंकि इंसान अपने रब के हुजूर अपनी अक्ल, अपने फहम और अपने इदराक के हवाले से जिम्मेदार है। छोटी छोटी चीजें। अब बच्चा बाप को नमाज पढ़ते हुए देखता है, वो हाथ बांध के नमाज पढ़ रहा है या हाथ खोल के नमाज पढ़ रहा है। बच्चा माँ को नमाज पढ़ते हुए देखता है, माँ या तो हाथ खोल के नमाज पढ़ रही है या हाथ बांध के नमाज पढ़ रही है। तो ये एक कंफ्यूजन आता है। फिर उसके बाद स्पेशली रमजान में अगर हम देखते हैं तो बाप जो है वो पहले रोजा खोल रहा है या बाप बाद में रोजा खोल रहा है, माँ पहले रोजा खोल रही है या माँ बाद में रोजा खोल रही है। तो बच्चों को थोड़ा सा, अब यहाँ पर मैं अर्ज करूँ, देखिए 4 फिक़्ह में अहले सुन्नत के मालिकी तो हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं शियों की तरह से, शिया उनकी तरह से। इसका मतलब है हाथ खोलना और बांधना ये तो मेयार ना हुआ ना। खुद एक ही मसलक के मुख्तलिफ फिरकों के अंदर अगर सीने पर, नाफ पर और खोल कर नमाज पढ़ना जायज़ है तो फिर देखने वाले को तो ये समझाने की जरूरत है कि चाहे उस तरह पढ़ो या इस तरह पढ़ो, नमाज हो जाती है। तुम दलील के साथ पढ़ो, तुम्हारे पास जो भी दलील हो, ठीक है। चूंकि अल्लाह की बारगाह में आपने दलील के साथ जवाब देना, ये नहीं कहना मैंने बाप को इस तरह से देखा था। ठीक है, सुभान अल्लाह। जी भैया। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बुनियादी तौर पर फैसल भाई हमारे यहाँ उनका एक अपना ज़ाहिर है मकतब फ़िक्र है, उनका एक अपनी फ़िक़्ह है। हमारे फ़िक़्ह के अंदर या हमारे जो शरी मसाइल हैं उनमें ये बड़ी वाज़ेह तौर पर निकाह के अंदर शर्त है कि ला निकाह इल्ला फ़िल इक़फ़ा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि निकाह कुफ़ में करो, निकाह कुफ़ के बगैर नहीं होता। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब सारे इंसान हैं, सारे कलमा गो हैं, तो फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर, अरबी को अजमी पर, अजमी को अरबी पर, कोई फ़क़ीयत और फजीलत नहीं, तो ये बीच में ये आपके लिए है कि ये जो आए है और ये जो मामलात हैं इनका ताल्लुक़ आखिरत के साथ है, और ये जो शादी का बंधन ये मामलात हैं ये ज़िंदगी गुजारने का एक दस्तूर और सिलसिला है। ठीक है। अब नबी पाक ने फरमाया कुफ़ में निकाह करो, तो कुफ़ कहते हैं हमसरी और बराबरी को, और हमारे यहाँ सबसे पहली चीज़ है मसलक, अकीदा और दीन। ठीक है। यानी दीन के हवाले से, अकीदे के हवाले से आप फर्स्ट ऑफ ऑल चेक करेंगे। क्यों? शादी का मकसद है नस्लों को बचाना, शादी का मकसद है जिंदगी को अजीरन बनाना नहीं, जिंदगी को एंजॉय करना, जिंदगी के अंदर राहत और सुकून लाना।
تو آپ اگر ایک امیر ترین لڑکی کو ایک ایسے لڑکے بندے کے گھر میں شادی کروا دیں گے کہ جس کے گھر کھانے کے لیے نہیں ہے تو وہ یہ گزارا نہیں ہو سکے گا، یا ایک ویل ایجوکیٹڈ لڑکی ہے اس کو آپ ایک جاہل آدمی کے ساتھ شادی کر دیں گے، یہ گزارا نہیں ہوگا، یا اسی طرح ایک بہت بڑے جو ہمارے عرفی طور پر خاندان ہیں آپ اس کو ایک ایسے نیچے وہ کر دیں گے تو یہ گزارا نہیں ہوگا۔ اسی طرح جس وقت آپ یہاں تفاوت کریں گے کہ عقیدے کے حوالے سے ڈفرینسز ہو گئے تو یہ آپس میں گزارا نہیں ہوگا، جیسے کہ یہ چیزیں ہمارے سامنے نظر آ رہی ہیں۔ عمومی طور پر اگر ایک آدھ دو مثالیں صحیح ہیں تو اس میں 98-99% مثالیں غلط ہیں، یعنی 98-99% یہاں یہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، لوگ تنگ ہیں، افسوس کر رہے ہیں کہ یار ایسا نہ ہوتا، اور بالآخر ہوتا کیا ہے، یا ایک طرف دباؤ آتا ہے کہ تم شیعہ ہو جاؤ، یا آتا ہے تم سنی ہو جاؤ، اور یوں ایک بہت طویل جسے ناگوار سلسلہ کہتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں مختصر سی بات کہ عقیدے کو دیکھا جائے گا۔ سب سے پہلے اگر عقیدے میں کوئی ایسی خرابی ہے جو توحید الہیہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، آل بیت اطہار کی طہارت، یا صحابہ کرام کی عزت و عظمت کے حوالے سے اس میں قدغن ہے، تو پھر ایک مسلک کے لوگوں کے ساتھ بھی شادی نہیں ہو سکتی، چاہے جائے کہ دوسرے مسلک کی بات ہے۔ لہذا سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ جو ہم لڑکی لے کر آ رہے ہیں اس کے کھانا پینا گاڑی شاڑی تو ہے، لیکن کہیں ہمارے گھر میں یہ مذہبی جنگ تو نہیں شروع ہو جائے گی، تو یہ خیال کرنا بہت ضروری ہے۔ اب کوشچن کا اگلا ہے کہ بھئی جہاں ہو گئی ہیں اب ہم کیا کریں، جیسے آپ بتا رہے ہیں یا کوئی اور ماشاءاللہ بتا رہا ہے۔ سے میں تو خیر اللہ کا شکر ہے۔ اس کے اندر یہی ہے کہ اگر بات پہلی وہی ہے کہ اگر توحید رسالت نبی علیہ السلام کے عقیدہ ختم نبوت پر کوئی اختلاف نہیں، صحابہ کرام کی عزت کے حوالے سے، اہل بیت کی طہارت کے حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے، تو پھر آپ چھوٹے چھوٹے فقہی جو چیزیں ہیں کہ 5 منٹ پہلے والی، جیسے ہم گزشتہ سال کر چکے ہیں کہ افطاری پہلے یا بعد، ان چیزوں سے نکلیں، یعنی یہ جو خالصتاً ایک جیسے کہتے ہیں اجتہادی چیزیں اور فروعی چیزیں ہیں، ان کو سامنے رکھ کر پھر آپ نسلوں کا یا اولادوں کا جو ہے نا وہ مستقبل خراب نہ کریں، اس میں آپ کمپرومائز کریں۔ کم از کم اگر 5 منٹ پہلے والی بات ہے تو 5 منٹ تاخیر سے ہو گیا سحری، تو کوئی اس میں حرج والی بات نہیں ہے، یا احتیاط یہ ہے کہ وہ 5 منٹ پہلے سحری کو بند کر دے، بجائے اس کے کہ گھر میں جناب یہ ہو کہ اس کا تو روزہ ہوا ہی نہیں اور یہ بحث چل پڑے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح سے آپ گزارا کر سکتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ آگے بڑھتے ہیں، تھوڑا سا ایک سوال میرے پاس بڑا انٹرسٹنگ آیا، مفتی صاحب نے آپ کے کھاتے میں یہ بھیجو، سوشل میڈیا کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو سوشل میڈیا پہ بہت سارے سوالات ہیں۔ ہماری ایک بہن نے ہمیں ایک سوال بھیجا، کہتی ہیں کہ میں چونکہ وہ ملک سے باہر رہتے ہیں ویسٹرن کلچر میں، اور وہاں پہ جس طرح سے اپنے بچوں کو لے کے چلنا ہے وہ ذرا مشکل ہے، خاص طور سے بچیوں کو ان کو سمجھانا ذرا مشکل ہوتا ہے، تو چھوٹی سی عمر سے ان کو سمجھانا شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو 11 سال کی بچی ہے جس کو ان کی والدہ جو ہیں وہ یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی تھیں کہ آپ نے کسی مسلمان سے شادی کرنی ہے، جو کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو اس نے کہا کہ یہاں اتنے پاکستانی، 11 سال کی بچی یہ بات کر رہی ہے، تو اس نے کہا یہاں پاکستانی تو اتنے ہیں نہیں، تو اس نے کہا کہ اچھا اگر کوئی ٹرکش ہو، لیبنیز ہو، کوئی بھی مسلم ہو تو آپ ان سے بھی شادی کر سکتی ہیں اگر مسلمان ہے تو یہ بات بچی نے کہا ٹھیک ہے، کہتی لیکن مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر مسلمان لڑکا وہ اہل کتاب سے شادی کر سکتا ہے تو مسلمان لڑکی کیوں اہل کتاب سے شادی نہیں کر سکتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دونوں سوال اہم ہیں اور ریلیونٹ ہے ایک دوسرے سے۔ جی دیکھیے، بنیادی طور پر ہم شادی کو ایک بندھن تو سمجھتے ہیں لیکن عبادت سمجھتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھتے ہیں، النکاح من سنتی، اور پھر آپ نے وفی روایت فرمایا کہ جو میری سنت سے اعراض کرتا ہے وہ مجھ سے نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت سے اگر شادی کی جاتی ہے تو 4 چیزوں کو دیکھا جاتا ہے، اس کے مال کو، اس کے حسن و جمال کو، اس کے خاندان کو، اور اس کی دینداری۔ تو فرمایا فَاصْفَرْ بِذَاتِ الدِّین، دینداری والے ایلیمنٹ کو تم ترجیح دو۔ اب بنیادی طور پر دیکھیں، ایک مسلمان جب شادی کرتا ہے تو اگر وہ لڑکی بیمار ہوتی ہے تو وہ اس سے شادی نہیں کرتا ہے۔ جس طرح جسمانی بیماری میں ہم آن دی سیف سائڈ رہتے ہیں تو عقیدے کی اور روحانی بیماری میں ہم بہت زیادہ احتیاط کریں۔ اکابر نے جو لکھا ہے کہ کوئی بھی آدمی، اس میں آپ اہل کتاب، اور اس کی طرف بھی میں آ رہا ہوں، اگر اس کے عقیدے میں شرک ہے
یا اس کے عقیدے میں مثال کے طور پہ بدع کا عقیدہ ہے، نعوذ باللہ کہ خدا جھوٹ بھی بول سکتا ہے، یا اس کے عقیدے میں ہے کہ جبرائیل امین سے وہی پہنچانے میں کہیں پر غلطی بھی ہو سکتی ہے، اللہ اکبر. یا اگر وہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور کسی صحابی کی قطعی صحابیت ہونے کے بعد صحابیت کا انکار کرتا ہے، یا وہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاکیزگی جو قرآن سے ثابت ہے اس کا انکار کرتا ہے، تو ایسی صورتوں میں ظاہر ہے اس کا عقیدہ اور ایمان خطرے میں ہے. تو ہم اس سنت عمل کو اور پھر آگے چل کر اس سے جو خرابیاں ہوگی اس سے بھی بچنے کے لیے ہم یہاں پر احتیاط کریں. اچھا، اسی طرح حاشیہ ابن عابدین میں بھی یہ بات ہے، اور تنبیہ الولاۃ والحکام علی احکام شاتم خیر الانام، اس میں بھی ان مسائل کی طرف اشارہ ہے. اہل کتاب میں دو صورت ہے، ایک وہ جو حقیقی اہل کتاب ہو، جو عیسیٰ علیہ السلام پر اور انجیل پر ایمان لاتا ہو اور اس کی تعلیمات کا منکر نہ ہو، تو اس اہل کتاب سے اگر مسلمان شادی کرتا ہے اور مرد ہے تو ظاہر ہے کہ عورت مرد کے تابع ہوتی ہے. الرجال قوامون علی النساء، سپیریئر مرد رہتا ہے تو عورت اس کو ڈائیورٹ نہیں کر سکتی. لیکن عورت اگر ایسی ہوگی تو ظاہر ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے اور مرد جو ہے وہ طاقتور ہوتا ہے. تو اسی لیے کہ عورت کو چاہیے کہ وہ اہل کتاب سے شادی نہ کرے، وہ اس کو اپنی طرف موٹیویٹ اور متوجہ کر سکتا ہے. تو یہ ایک رسک اور خطرہ ہے جس سے بچنے کے لیے یہ عمل کیا جائے. اور جیسے کفو کی انہوں نے بات کی، تو اصل کفو تو ایمان اور عقیدے کا ہے، عمر کا، خاندان کا، مال کا، ایجوکیشن کا، یہ سارے ڈسکریمنیشن ہم نے بعد میں دیکھنے. فرسٹ وی ول ہیو ٹو give priority on this کہ ہم نے عقیدے اور ایمان کو مضبوط رکھ کر اپنی نسل نو کی حفاظت کرنی. واہ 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 سبحان بھائی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں مزے کی، ساری زندگی ماں بولتی رہتی ہے بچے کو سگریٹ چھوڑ دے، سگریٹ چھوڑ دے، نہیں چھوڑتا. لڑکی ایک دفعہ کہتی ہے جانو سگریٹ نہیں پینا، لڑکا چھوڑ دیتا ہے. تو آج کے زمانے میں لڑکیاں ذرا الگ طرف آ گئی ہیں اور لڑکیاں ذرا مضبوط ہوتی جا رہی ہم ہیں. چونکہ پشتو اسپیکنگ ہے، ہم اپنے خاندان کو دیکھ کر مزے مزے کی باتیں چل رہی ہیں، بڑے اچھے سوالات پوچھنے کا موقع مل رہا ہے. اور لیکن میرے خیال سے جواب جو آپ لوگوں نے پوچھے وہ آپ لوگوں تک پہنچ گئے ہوں گے. سوشل میڈیا کے اوپر میں بات کرنا چاہ رہا تھا جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اور سوشل میڈیا پہ بہت سارے سوالات ہمارے دماغ میں اٹھتے ہیں کہ آپ غیر محرم ہیں، ایک دوسرے سے بات بھی کر رہے ہیں. اگر ان کے ہمارے علماء کرام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو شاید کچھ چیزیں جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں آ کے پھنس جاتی ہیں. پھر اس کے بعد ڈیجیٹل ورلڈ آ گیا ہے. اب اگر ہم بات کرتے ہیں اے آئی کی، بات کرتے ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، تو بات اور چلی گئی ہے. ویب 3 کی طرف ہم چلے گئے ہیں. بہت دنیا آگے جاتی جا رہی ہے. ایک پورا جو ہے وہ ورلڈ کریٹ کر لیا گیا ہے جس کے اندر لوگ جاتے ہیں، اپنا بزنس بھی کر رہے ہیں. وہاں پہ آپ نے اپنا ایوٹار بھی بنایا ہوا ہے اور آپ وہاں پہ کام بھی کر رہے ہیں. بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. پر ابھی اگر میں اسپیسیفکلی آسان میں کروں تو وہ سوشل میڈیا کے اوپر میں رہتا ہوں. اور میں سوشل میڈیا کے حوالے سے، سوشل میڈیا میں ٹک ٹاک بھی ہے، اسنیپ چیٹ بھی ہے، انسٹاگرام بھی ہے، فیس بک بھی ہے، اور بھی اس طرح کے جو باقی ہیں وہ بھی موجود ہیں. ابو محمد صاحب سے میری بات نہیں ہو پائی. مفتی صاحب آپ کی طرف میں بڑھوں گا. سوشل میڈیا کا کردار آج کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں، جنریشن کے جو ہمارے اس وقت بچے ہیں ان کے حوالے سے اگر ہم چل رہے ہیں، تو سوشل میڈیا کا کردار کیا ہے؟ یہ اس پہ میں رہتا ہوں. پہلے تو سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرائع ابلاغ کا جو جدید نقطہ ہے وہ سوشل میڈیا ہے. سابقہ زمانوں میں انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام جن بستیوں میں خود جا سکتے تھے اپنی بات پہنچانے کے لیے خود جاتے، جہاں نہیں جا سکتے تھے اپنے نمائندگان کو ان کی تشکیل فرماتے وہ جاتے. اس کے بعد یہ سلسلہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ تک پہنچا تو پھر خطوط کا زمانہ آیا. اس سے آگے چلتے چلتے ہم قریب زمانہ میں دیکھتے ہیں تو اس زمانے میں پھر رسائل، جرائد، پھر بات اخبار تک، پھر ٹیلی ویژن تک، اور پھر اب سوشل میڈیا تک بات آ گئی ہے. دراصل میں کوئی بھی چیز اپنی ذات میں بری نہیں ہوتی، اس کو استعمال کرنے والے کی جو نظریاتی اور فکری سوچ ہوتی ہے وہ اسے اچھا یا برا بناتا ہے. جب سے سوشل میڈیا آیا ہے، چونکہ سوشل میڈیا پر 80% لوگ وہ ہیں جو یا تو دین بیزار ہیں، یا دین مخالف ہیں، یا دین سے بالکل ناواقف ہیں. وہ اس کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے؟ اس کی وجہ سے ہو یہ رہا ہے کہ اگر کوئی تلاوت سننے جا رہا تھا
तो वो गाना सुन के वापस आ रहा है, और अगर कोई किसी आलिम का बयान सुनने जा रहा था तो फिल्म देखकर वापस आ रहा है, और अगर कोई समझने समझाने के लिए कोई मसले की नियत से जा रहा था तो अगर कुछ उसे औरत टकरा गई है तो वो खुद उसका शिकार होकर आ रहा है। इससे मुतासिर हमारे 15 से लेकर 35 या 40 साल तक जो हमारा तबका है वो बहुत मुतासिर हुआ है। उसकी एक मैं छोटी सी एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि मेरे गुजरांवाला डिवीज़न में सिर्फ इस साल 84,000 केस खुला के दायर हुए हैं। अल्लाह, ये सारा किरदार जो है अगर इसके पस मंज़र में जाकर देखें तो इसी सोशल मीडिया का है। शायद वक्त नहीं होता, इसका गवर्नमेंट को चाहिए था कि कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाती कि कोई भी ऐसी चीज़ बाहर ना आती जो हमारी तहजीब व तमद्दन या इस्लामी सकाफत के खिलाफ होती। लेकिन किसी की मेहनत है, न जाने किसकी है, लेकिन जिसकी भी है अल्लाह उसे जज़ाए खैर दे, और अगर अल्लाह ताला वो मुसलमान है तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का ज़रिया बनाए। एक ऐप है, मैं आपके इस इंटरनेशनल फार्म के ज़रिए पूरी दुनिया को ये बात बिलखुसूस वालिदैन को बताना चाहता हूँ, गूगल फैमिली लिंक फॉर चिल्ड्रन, गूगल फैमिली लिंक फॉर पेरेंट्स। ये ऐप ऐसी खूबसूरत ऐप है कि अगर आप इसे डाउनलोड करते हैं, और इसके इस्तेमाल का तरीका ये है कि आपके 5 बच्चे हैं तो एक ही जीमेल से 5 मोबाइल में से डाउनलोड कर लें। आपके बच्चे आप कहीं भी बैठे हैं आप उनको अपना मॉनिटर कर सकते हैं। आप ये चाहते हैं कि बच्चा सिर्फ 1 घंटा यूट्यूब देखे या आधा घंटा देखे तो वो 24 घंटे में आधा घंटा देख पाएगा, और जो देखेगा उसे भी आप देख सकते हैं कि मेरा बच्चा इस वक्त क्या खोल के बैठा हुआ है। आधे घंटे बाद वो खुद बहुत क्लोज हो जाएगी, 24 घंटे तक वो बंद नहीं हो सकेगी, और जो आपका बच्चा जो भी देख रहा है आपके पास फौरन नोटिफिकेशन आएगा, आप फौरी तौर पर उसे बंद भी कर सकते हैं, वो बेटी है बेटा है उसे क्लोज कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये मैकेनिज्म जिसने भी बनाया है बहुत खूबसूरत है। और जहां तक बात तकवे की है तो तकवा वही है जो हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला ने फरमा दिया नवासे रसूल ने कि तन्हाई में अल्लाह से डरने को तकवा कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बड़ी इंफॉर्मेशन आपने दी है ये, सीरियसली। एक दफा दोबारा ऐप का बता दीजिएगा, वो ऐप है या जी जी ऐप है, गूगल फैमिली लिंक इसका नाम है। अच्छा, और इसको आप जब डाउनलोड करेंगे तो गूगल फैमिली लिंक फॉर चिल्ड्रन, ठीक है, और वालिदैन जो अपने मोबाइल में करेंगे गूगल फैमिली लिंक फॉर पेरेंट्स, ठीक है। तो जब इसे करें एक ही जीमेल से आपने इसे डाउनलोड करना है। माँ है, वालिद हैं, वो अपने बच्चों को मॉनिटर कर सकते हैं, बेटा बेटी इस वक्त हैं कहाँ, कर क्या रहे हैं, देख क्या रहे हैं। सुभान अल्लाह, थैंक यू सो मच। ये देख लें जी, एक क्या मतलब हमारे उलमाए कराम से आपको सिर्फ ऐसी अल्लाह रसूल की बातें तो पता चलती हैं, हमने कितनी बड़ी इन्फॉर्मेशन भी दे दी है, क्योंकि कई लोग ना बड़े परेशान हैं। सिलसिला मसला ये हो रहा। अच्छा, दूसरी तरफ मैं मुफ्ती साहब आपकी तरफ आ रहा हूँ, एक जो बहुत बड़ा मसला, ये मैं तो खुद बड़ा परेशान हूँ उससे, और मुझ समेत मेरे बहुत सारे जो अदाकार भाई हैं बहनें हैं उनकी, वो भी बड़े परेशान हैं कि भाई ये जो नेगेटिव कमेंट्स हैं इनका क्या करें हम। ये लोग नहीं रुकते, मतलब आप लाइव शो, आप लोगों की जान नहीं छोड़ते तो हम तो किसी खेत की मूली नहीं है ना, छोड़ दें फिर हमें, तो आप लोगों को नहीं छोड़ रहे होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुरान मजीद फुरकान हमीद ने हमें राब्ते कायम करने का हुक्म दिया है, एक तरह से अहले ईमान को खिताब किया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। लेकिन ये जो राब्ते हैं वराबितु के बाद वत्तकुल्लाह, अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह से डरो, आप राब्ते रखो लेकिन अल्लाह से डरो। अब जाहिर है कि इस दौर में हम यहाँ बैठकर ये तो नहीं कह सकते कि आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल न करें, इस्तेमाल तो होगा, लेकिन हर चीज़ का दुरुस्त और गलत इस्तेमाल होता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की बाबत खुद कुरान ने ये बात कही है कि युदिल्लु बिही कसीरम व यादी बिही कसीरा, यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद को पढ़ने वाले हिदायत की तरफ भी बढ़ते हैं और गुमराही की तरफ भी। तो सोशल मीडिया को देखने वाले अगर गुमराही की तरफ जाते हैं तो हैरत ज़दा नहीं होना चाहिए बंदे को, इसलिए कि कुरान पढ़ने वाले भी गुमराह हो जाते हैं। ठीक है, तो एक तो ये गुजारिश, दूसरी ये है कि जो आपने फरमाया कि हम जो मनफी बातें करते हैं किसी भी शख्सियत पर, मनफी तौर पर हम कोई ना कोई जुमला कह देते हैं, तो देखिए जब तक आपको यकीन नहीं है कि इस आदमी में यह ऐब पाया जाता, और फिर दूसरी बात ये कि किसी के ऐब को आपने छुपाना है। हमारे यहाँ तो जरा सा, अभी हम सोशल मीडिया पर बैठे हैं, अल्लाह ना करे हो भी जाता है बाज दफा कि किसी मौलवी साहब का यहाँ से अजारबंद जो है वो सामने हो गया, तो वो तस्वीर, वो वीडियो
پوری دنیا میں وائرل ہوگی کہ دیکھیے نوید عباسی صاحب اور مفتی ابو محمد صاحب ان کا ہزار بند نظر آ گیا. ان کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ذرا دوستی ہے تو آسانی رہتی ہے بات کرنے میں. تو اب کیا ہوتا ہے, وہ کہ مولوی صاحب سے جو ہے نا وہ اب اس پر جو ہے بھائی وہ بندہ ہے خدا کا, انسان ہے, ایسی بھول چوک ہو جاتی ہے اور یہ کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. لیکن کیا قوم اس کی وہ اچھی کی گئی گفتگو جو اس نے قرآن کی آیت پڑھی ہے اس پر نظر نہیں ہوگی, وہ اس کو منفی چیز نظر آئے گی. حالانکہ ہمیں اگر عزت میں پہنچے گا تو اللہ فرمائے گا تو دنیا میں لوگوں کے گناہوں پر پردے ڈالتا تھا, ستر تو آفی دنیا واغفرہا لک الیوم, صرف اس وجہ سے میں نے تجھے معاف کر دیا کہ دنیا میں تو لوگوں کے گناہوں پر پردے ڈالتا تھا. تو فیصل قریشی صاحب ہماری گزارش ہمارے ناظرین سے یہ ہے جو سننے والے ہیں, دیکھیے ہمارے دوست ابھی آپ نے ذکر کیا ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب مرحوم, کیا ہوا کہ ایک ان کی ذاتی نجی گھر کی جو اہلیہ کے ساتھ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, اس بنیاد پر وہ بندہ اتنا ڈپریشن میں گیا کہ اس کی کیا حالت ہوئی وہ آپ کو پتا ہے اور مجھے پتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو پتا ہے. تو اس طرح سے ہم لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیل جاتے ہیں لوگ. کئی آپ نے, میں یہاں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں, دیکھیے آج کل رمضان اور راشن جو ہے نا وہ تقسیم ہو رہا ہے. ایک آدمی آپ کے پاس راشن لینے کے لیے آیا یا میرے پاس آیا یا کسی کے پاس بھی آیا, ہم نے اس کو راشن تو دیا, ساتھ میں اس کا فوٹو ڈال کے فیس بک پر اور سوشل میڈیا کی زینت بنا دیا. وہ آدمی تو جیتے جی مر گیا, اس کے خاندان والے اس کو آ کے کہنے لگے صاحب تم بیکاری ہو گئے ہو, تمہارا یہ انداز, تم تو بڑے وائرل ہو گئے ہو, تم تو جو ہے نا وہ بھیک لیتے ہوئے پکڑے گئے ہو. حالانکہ اس بات پہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے, خدا کا واسطہ ان لوگوں کو بھی جو سوشل میڈیا کا اس طور پر استعمال کرتے ہیں وہ نہ کریں, اور منفی باتیں کسی بھی باب میں وہ ہمیں نہیں کرنی چاہیے. میں کون ہوتا ہوں کہ آپ کی نیت, آپ کھڑے ہو کے یہاں گفتگو کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں رمضان کے روزے رکھنے چاہیے, کوئی آدمی اٹھ کے یہ کہنا چاہے کہ جی یہ تو خود روزے نہیں رکھتے جی, یہ روزوں کا درس دیتے ہیں. اب کسی کو کیا پتا, یہ ایکٹر لوگ جو ہے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, یہ ایکٹر سارا کچھ کرتے ہیں اور بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. تو اس طرح کسی کو جج کرنے کا اختیار کسی آدمی کے پاس نہیں ہے. اور پھر میں آخر میں حدیث سنا کے اپنی بات مکمل کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے اچھا یا برا ہونے کی گواہی آپ 3 وجوہات کی بنیاد پر دیں. میں مفتی صاحب اشارہ کر رہے ہیں, میں اس لیے زیادہ ٹائم لے رہا ہوں, کل میں ایک دفعہ بولا ہوں. نہیں میں یہ حدیث مکمل کر صاحب آپ کے لیے بھی ہے, یہ دوبارہ بولیے گا. میں کل ایک دفعہ بولا ہوں اس لیے ڈبل بول رہا ہوں. تو حدیث مبارکہ میں سنا رہا ہوں, نبی علیہ السلام نے فرمایا کسی کے اچھا ہونے کی گواہی یا برا ہونے کی گواہی 3 وجوہات کی بنیاد پر دو. یا تو اس کے ساتھ آپ نے سفر کیا ہو یا لین دین کیا ہو, یا اس کے پڑوس میں رہے ہو. آج نہ ہم پڑوس میں رہتے ہیں, نہ لین دین کرتے ہیں, نہ کبھی ملاقات ہوتی ہے, ہم کہہ دیتے ہیں یہ منافق ہے, یہ اسلام سے خارج ہے, یہ فتوے ہم دیتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ نشے کرتا ہے, یہ اس طرح کی ان کے گھر میں پارٹیاں ہوتی ہیں, یہ 2 نمبر آدمی ہے. شاہ صاحب بڑی سنجیدہ بات ہونی چاہیے اور اچھی گفتگو کر رہے ہیں. سنجیدہ بات, دیکھیں بڑی اچھی انہوں نے ایک بات انہوں نے بڑی اچھی اٹھائی یہ والی, اور اس پہ میں اگر تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. ایک نا بڑا ٹرینڈ چلا ہے شاہ صاحب, میرے سوال کے بعد جواب دیجئے گا. بڑا نا ٹرینڈ چلا ہے, وہ ٹرینڈ کیا ہے, ایک اپنے آپ کو, پہلے زمانے میں ہوتا زمیمہ بکتا تھا, آپ کو یاد ہوگا, زمیمے بکتے تھے اور کوئی بھی ایک خبر اٹھا کے وہ چیختے رہتے تھے. آج کل نا یہ ٹرینڈ چلا ہے کہ ایک جھوٹی خبر چلتی ہے کہ فیصل قریشی کار کے حادثے میں مارے گئے. اللہ, یہ پرسوں کی بات ہے. ابھی اگر میں افطار کے بعد جاوید شیخ صاحب کو کال پہ لے سکوں تو میں ان کی بات آپ سے کرواؤں گا. یہ کل پرسوں جاوید شیخ صاحب کی خبر لگا دی, اس سے 3 دن پہلے محمود اسلم صاحب ہمارے اداکار ہیں ان کی خبر لگا دی, اس سے زرداری صاحب کی خبر لگا دی, اس سے تھوڑے دن پہلے اعجاز اسلم میرے دوست ہیں ان کی خبر لگا دی, میری خبر لگا دی کہ انتہائی بیمار ہیں اور بیگم کا جو نہیں, ہاں مطلب اپریل فول نہیں ہے, اپریل فول نہیں ہے سبحان بھائی, لائک جی اور کمنٹس جو ہے وہ اس کے لیے, ہاں لائکس اور کمنٹس کے بسم لیے. اللہ الرحمن الرحیم. حدیث پاک میں ہے کہ ایک شخص کے لیے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ایک وہ سنی سنائی بات بغیر تصدیق کے آگے بیان کرے. سبحان اللہ. ہمارے لیے المیہ یہ ہے کہ سر ہم کسی بات کی تصدیق کرنے کی دیر میں لگاتے, کوئی بھی واٹس ایپ پہ, یوٹیوب پہ, فیس بک پہ خبر آئی اور بس کلک کیا اور آگے. اور مشہور آدمی ہو تو اور زیادہ لطف اندوز ہوتے ہیں کہ اس کی بات کو آگے پھیلانے کے لیے. جیسے ایک شخص نے ایک نیکی, ایک قرآن کی آیت یا کوئی حدیث بیان کی اور سر وہ بیان کر کے اس نے شیئر کر دی, وہ دنیا سے چلا بھی جائے, یہ وہ ثواب ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے. بالکل بالکل, یہ وہ پلہ ہے
جس کے ثواب کا شاید ہم میں سے کوئی بھی اگر رہتی دنیا تک اس کا وہ پیغام اور حدیث رہے گی اس کے اعمال نامے میں ثواب, اور پھر جو سن کر عمل کریں گے اس کا الگ معاملہ ہے. اسی طرح ہے ایک وہ شخص جو جھوٹی بات, گناہ کی بات, تہمت, عیب, الزام تراشی, اگر اس کے اندر عیب ہو پھر بھی وہ عیب بیان کر رہا ہو تو شریعت محترم ہے کہ اگر مسلمان کے اندر عیب ہو پھر بھی اس کی پیٹھ کے پیچھے اس کا وہ عیب بیان کیا جائے, اس کو غیبت کہا جاتی ہے. اور اگر معاذ اللہ اس کی لیکن لوگ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی کیسی کیسی باتیں سب سیاستدانوں کے لیے کرتے ہیں. اب سنیں تو, اور حکمرانوں کے لیے میں ٹوپی کاٹ دیجیے گا فیصل بھائی, آپ خان صاحب پہ آپ پورا پروگرام رکھ لیں, میں آپ کے ساتھ بیٹھتا ہوں. نہیں میں اب آپ سنیں, میں ویسے ہی ہے یا اور جو باقی ہمارے سیاستدان ہیں میں یہ عرض کر رہا ہوں. ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہم کسی بھی سیاسی تنظیم ایک شخص کو وہ نہیں کریں گے. گزارش ہے میرے پیارے بھائی, میں تو پھر وہ اس پہ آ جاؤں گا, آپ نے میرا وہ نفس ہاتھ رکھ دیا, حضرت ناراض نہیں ہوئیے گا یار, مجھے کیوں یہ حکمرانوں کو پتہ نہیں کہ رمضان آ گیا, مجھے ٹپ نہیں کیجیے گا پہلے, ان کے علم میں نہیں ہے کہ رمضان, ان کو کوئی جا کے بتائے پیپل پارٹی والوں کو, نون لیگ کو, تحریک انصاف کو جگائے, جماعت اسلامی کو کہ بھی خدا کا خوف کرو اس رمضان آ گیا. کوئی حکمران ہمیں تراویح پڑھتے ہوئے نظر ہی نہیں آ رہا. کلپ سواب آئیڈیل ہے سر, آئیڈیل ہے, ہر چیز کا ٹوٹر کرتے ہیں سر. کوئی ہمیں روزہ افطار کرتے ہوئے نظر آ رہا ہو, کوئی قرآن کی تلاوت, یہ قوم کے آئیڈیل ہے. فیصل قریشی صاحب کم از کم ضروری ہے کہ ہمارے ساتھ ساتھ کو چاہیے کہ رمضان میں پھر پتہ ہے میں آپ کو معذرت کے ساتھ راستے پہ شو آف کر رہے ہیں, بدگمانی وہ بدگمانی. میں تو جنرل بات اپنی بات کو اینڈ کرتا ہوں, جنرل بات کر رہا ہوں کہ حضور مسئلہ یہ ہے کہ میں ہوں یا کوئی بھی نوجوان سوشل میڈیا پہ اگر گناہ پھیلائے گا, یہ وہ گناہ ہے فحاشی, اگر ننگی تصویریں ہوں, کسی کے عیب ہو, الزام تراشی ہو, جھوٹ ہو, اگر وہ خدا نہ خواستہ وہ دنیا سے چلا بھی جائے, یہ وہ گناہ ہے جو نہ ختم ہونے والا. تو خدا را ہوش کے ناخن لیں, سوشل میڈیا کو کم از کم رمضان میں ہی بھائی اپنے آپ کو قید کریں, عادت بنائیں کہ آپ لوگوں کی عیب بیان نہ کریں, لوگوں میں الزام تراشی نہ کریں, سوشل میڈیا کو اچھے استعمال کے لیے استعمال کریں, برے استعمال کے لیے چھوڑ دیں, ورنہ یہ وہ گناہ ہے جو نہ ختم ہونے والا. خواہ اپنے حصوں میں نہ یہ گناہ ایڈ نہ کریں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. آج کس کس کا روزہ تھا بھائی؟ آپ کا تھا, آپ کا بھی تھا, آپ کا بھی تھا, ماشاءاللہ. یہ ذرا مائک دیجیے گا مجھے بیٹا, سوری میں آپ کو کھاتے ہوئے ڈسٹرب کر رہا ہوں, آئی ایم سو سوری, لیکن کیا کریں بھائی. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ علیزہ ساجد. علیزہ ساجد جی ماشاءاللہ سے. آج آپ کے پورے جا رہے ہیں روزے یا آج پہلا تھا؟ آج پہلا روزہ ہے. اچھا ماشاءاللہ, آج روزہ کشائی ہو رہی ہے یہاں پہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, زبردست. ہمیں تو عجیب پھولوں کے ہار ڈال دیا تھے پہلے دن, جس دن پہلا روزہ تھا. مجھے ابھی تک وہ تصویریں دیکھ کے ہنسی آتی ہے. ہاں پھولوں کے ہار اور وہ نوٹوں کے ہار, پتہ نہیں کیا کچھ ڈال دیا تھا روزے پہ. لیکن یار یہ غلط بات ہے بھائی, بچی کو بھی ہارٹ پہنانے تھے. آپ کا کون سا روزہ تھا بھائی جان؟ مائک پکڑ لیں. آپ کا بھی پہلا تھا ماشاءاللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ عبدالہادی. عبداللہ, ماشاءاللہ. عبداللہ, عبدالہادی. اچھا تو آپ کیا کھایا کیا تھا سحری میں؟ بھول گئے؟ کوئی نہیں, روزے کے اثرات ہیں, ہم بھی بھول جاتے ہیں. کیا کھایا تھا, یاد آیا؟ بہن کو دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا کیا نام ہے؟ ام زینب. ام زینب, ماشاءاللہ. زینب نہیں, زینا. زینا, ماشاءاللہ. تو آپ نے کیا کھایا تھا سحری میں؟ سحری نہیں کی تھی. بغیر سحری کے روزہ رکھا ہے آپ نے؟ او مائی گاڈ. اور سارا دن صحیح رہا؟ جی. اسکول بھی گئی تھی آپ؟ اسکول نہیں. اسکول نہیں گئی تھی, ہاں, ورنہ تو بہت مشکل ہو جاتا واقعی. تو افطار میں کیا پسند ہے آپ کو, کہ کیا کھانا ہے مجھے؟ میکرونی. میکرونی. میکرونی ہے یہاں پہ آپ کے پاس؟ نہیں ہے. آپ کو کیا پسند ہے کھانے, آپ کو کیا پسند ہے کھانے میں؟ میکرونی. دونوں کو بھائی میکرونیز پسند ہے. میں پروفیسر صاحب کی طرف بالکل جانا چاہ رہا ہوں. پروفیسر صاحب, آپ کے اور KFC کے بیچ میں مخل ہو گیا, میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن آپ کا بھی بیان بہت ضروری ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے. ینگسٹرز کو کیا سمجھانا چاہتے ہیں آپ, کس طرح سے بچے جو ہیں وہ انڈرسٹینڈ کریں کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور کیا صحیح ہے, خاص طور سے کچھ خواتین کو بھی, کہ کیا صحیح ہے, کیا غلط ہے, کیا کرنا چاہیے, کیا نہیں کرنا چاہیے. جی بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین وبعد. اس وقت ہم جس صورتحال سے دوچار ہیں
یہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے. یہ سوشل میڈیا سم قاتل بھی ہے اور تریاق حیات بھی ہے. دو دھاری تلوار ہے یہ. اگر ہم اس کا غلط استعمال کریں گے ہم اپنی زندگی اپنے مفادات کو داؤ پر لگا دیں گے. ہمارا اصل دولت جو ہے ہماری آنے والی نسلیں ہیں جو ہمارے بعد زندگی کی قیادت سنبھالیں گی. اگر ہم نے ان کی حفاظت نہیں کی تو ہم زندگی کے اس بہتے ہوئے دریا کو ہمیشہ کے لیے بے قابو کر دیں گے. یہ جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے اس سلسلے میں ہمیں یہ جاننا چاہیے. اس کی طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اشارہ فرما چکے ہیں. قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی یکسر الکتابہ، کتابت عام ہو جائے، لکھیں گے لوگ، بہت لکھیں گے لوگ. یہ قیامت کی نشانیوں سے چڑھی. اور یکسر الجہل، دین سے دوری عام ہو جائے گی. ویسے تو آپ کو علم بہت نظر آئے، گلی گلی مدرسے اسکول کھلے ہوئے، دینی علم جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ دین کیسے کم ہوگا؟ آپ فرمایا ان اللہ لا ينتزع العلم انتزاعا، اللہ علم سینوں سے نہیں نکالتا. انما ينتزع بموت العلماء، علماء کی موت سے یہ علم کم ہوتا ہے. عالم چلا گیا اس کے پیچھے دوسرا عالم نہیں آیا جو اس کی جگہ لے سکے. لوگ تو دوسرے علوم و فنون میں لگ گئے اور یہاں دینی علم پڑھنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں. نتیجہ جو کہ ایک عالم کے بعد دوسرا عالم ہم نے تیار ہی نہیں کیا. یہ امت کی ذمہ داری ہے کہ دینی علوم کی حفاظت کے لیے ایسے ادارے قائم کریں. اگر عالم چلا جائے اس کے پیچھے عالم تیار ہو. یہ سوشل میڈیا جو ہے اس نے ہماری زندگی پر بڑے گہرے اثرات چھوڑے اور جس کا ہم کسی طریقے سے انکار نہیں کر سکتے، نہ ہی اس کی آنکھیں بند کر سکتے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کیسے بچائیں اس کے برے اثرات سے. جیسے میں نے کل ذکر کیا تھا کہ ہمارا دشمن تباہ کرنا ہے. اگر وہ میدان جنگ میں ہم سے نہیں جیت سکتا، وہ کوشش کرتا ہے ثقافتی اور تمدنی میدان میں ہمیں زیر کرے. اپنی تہذیب، اپنی ثقافت، اپنا تمدن، اپنے نظریات ہم پر سونپے. یہی کچھ سوشل میڈیا کے ذریعے ہو رہا ہے. اگر ہم سوشل میڈیا کا صحیح استعمال کریں گے اس سے ہم فائدہ اٹھائیں گے. اگر غلط استعمال کریں گے ہم اپنے آپ کو خود تباہ کر لیں گے. بالکل. ماں باپ کو چاہیے، ان کی ذمہ داریاں بہت بڑھ گئی ہیں. اللہ نے اگر ان کو اولاد دی ہے، اب سب سے بڑی ذمہ داری تو یہ ہے کہ اولاد کو اس زہر قاتل سے بچائیں، بچوں کو سمجھائیں. اور ہم جو کمنٹس کرتے ہیں ہم ان سے گزارش کریں گے. دیکھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدہ. مسلمان وہ شخص ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. اب زبان سے کسی کو گالی دینا، ہاتھ سے کسی کو تھپڑ مارنا تکلیف، اور ہاتھ سے لکھنا، کسی خلاف لکھنا بھی اس میں شامل ہے. دو ہی چیزوں کا ذریعہ تکلیف، دوسرے کو تکلیف دے. ایک لکھ کر ہم کسی کو تکلیف دیتے ہیں اور دوسرا یہ کہ ہم اس کو ایسے جسمانی طور پر تکلیف دیتے ہیں. جو لوگ یہ کمنٹس کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں، وہ قادر اللہ موجود ہے، وہ دیکھ. اللہ فرماتے ہیں اس قرآن مجید میں لا تقف ما لیس لک بہ علم ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک عنہ مسئول. ایسی چیز کے پیچھے مت پڑ جاؤ جس کا تمہیں علم نہیں ہے. یہ تمہاری آنکھیں، تمہارے کان، تمہارے دل، سب ہم ان کے بارے میں پوچھیں ان کا تم نے کیسے استعمال کیا، تم نے اپنی نگاہوں کو کیسے استعمال کیا، ماشاءاللہ تم نے اپنے ہاتھوں کو کیسے استعمال کیا. تو ہمیں چاہیے ہم انتہائی محتاط ہو جائیں اور اللہ سے ڈریں. ایک دن ہمیں اس کے سامنے پیش ہونا ہے، بالکل ہونا ہے. وہ ہم سے پوچھے گا. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 چیزیں ہیں جس کو جواب دیے بغیر انسان اللہ کے دربار سے نہیں ٹل سکے گا. تو
अच्छा चलो बाद में ये हदीस पूरी कर दूंगा मैं इंशाल्लाह शेख साहब नहीं, इशारा माशाल्लाह, करके माशाल्लाह। फैसल साहब माशाल्लाह माशाल्लाह आज बहुत प्यारी गुफ्तगू। बहुत माशाल्लाह एक और बहुत बड़ा इशू चल रहा है। ये बात बहुत अच्छा करते हैं मैं बड़ा खुल के बात नहीं करूंगा, ये बिल्कुल हम चूंकि अब एंड की तरफ है तो मैं इसलिए रैप अप कर रहा हूँ। बहुत सारी बच्चियां, बहुत सारे बच्चे इस सोशल मीडिया की वजह से समहाउ ब्लैकमेल भी हो रहे हैं, और ब्लैकमेल होके वो बेचारे किसी ना किसी गलत चीज में फंस जाते हैं, बहुत ज्यादा। और ये बहुत बड़ा इशू है ये इस वक्त। ये मैं नहीं बात कर रहा हूँ किस हवाले से नहीं, मैं बड़ी अंडरग्राउंड बात है। एक तो बिल्कुल ही आप बेलगाम हो के आप किसी से भी दोस्ती कर रहे हैं, किसी को कोई भी आप पिक्चर्स भेज देते हैं, किसी को कोई भी आप चीज़ें अपनी भेज देते हैं, तो वो बड़ा मसला हो जाता है। देखें, सोशल मीडिया ने जहां आप में राब्ते करवाए और फासलों को कम किए, वहीं पर आपकी अकदार पर इतना शदीद हमला किया है कि जिसकी आप नुकसान की तलाफी नहीं कर सकते। बिल्कुल। मैं शॉर्ट चंद मैसेजेस दे देता हूँ। जितना आज के दौर में नेकी आसान है, उतना ही आज के दौर में गुनाह भी आसान है। वाह वाह। जैसे आप अगर किसी को एक अच्छी तिलावत करके एक वीडियो डाल देते हैं, लाखों लोग उसको देखते हैं, तो आपको सवाब पहुंच गया, बड़ी आसानी के साथ आप घर में बैठ के आपने ये नेकी कमा ली। लेकिन उसी तरह अगर आपने किसी बेहयाई की वीडियो पर क्लिक किया, लाइक कर दिया, शेयर कर दिया, या आपने कोई गलत कमेंट लिख दिया, तो सुन लें कि जब तक वो क्लिक बाकी है, जब तक वो शेयर बाकी है, जब तक आपकी वो कमेंट्स जो आपने लाइक किए हुए वो चीज़ें बाकी हैं, अगर वो अच्छी हैं तो अच्छाई का सवाब मिलेगा, और अगर बुरी हैं तो आपके मुसलसल आपके लिए वो गुनाह का ना रुकने वाला सिलसिला इसमें जारी हो गया। अब इसमें जब हम सोशल मीडिया को देखते हैं तो बुनियादी तौर पर ये मादर पिदर आज़ाद एक भला हमारे मत्थे लगा दी गई है, जिसमें कोई तमीज नहीं, कोई कदगन नहीं, कोई रोकथाम नहीं है। देखें, हम बाहर के मुल्कों की बात करते हैं तो वहां पर उनके कवानीन हैं। आप मिडिल ईस्ट में भी जाएं, सऊदीया जाएं, यूरोप में को छोड़ें, आप दुबई में जाएं, वहां अगर आप किसी के हवाले से कोई इस तरह की चीज हाईलाइट करते हैं या इल्जाम लगाते हैं या बाकी मामलात करते हैं, तो आपको कोर्ट में उसको फेस करना पड़ेगा। 5 मिनट तो बताएं कि आपने एक गंजा और नंगा शैतान लोगों के हाथ में पकड़ा दिया है, लेकिन आपने उसको इतना बेलगाम किए कि उसकी तनाबें किसी के हाथ में ही नहीं है। लिहाजा हम तो ये समझते हैं कि ये तमाम वो जो इल्यूमिनाटी कुव्वतें थीं जो इस्लाम को या दीन को या मैं समझता हूँ इंसानी अकदार को जो पामाल करना चाहती थी, उनका सबसे बड़ा हथियार आज के दौर में ये सोशल मीडिया है। सही बात। और इसका आगाज एंटरटेनमेंट के नाम पर क्या होता है? कुरान ने मना किया था कोई कौम किसी का तमस्कुर न उड़ाए। खुदा की कसम आंसू बाज़ औक़ात हम भी ज़ाहिर में देखना पड़ता है, हमारे सामने कोई वीडियोज आती हैं, छोटे छोटे बच्चे सफेद रीशों को पटाखे बजा के वो वीडियो वायरल हो रही है, उसको देखो जी कई कई लाख लोगों ने देख लिया है। और अब मादरस से उस दिन हम लोग ये बाहर निकल रहे थे, मैं यहाँ की बात आपको बता रहा हूँ, बाहर निकल रहे थे तो कुछ लड़कियां आपस में शोर शोर की बात करें, हम साइड पे हुए तो हमारे कानों में आवाज आई, एक कहती है ओए मौलवी को धक्का लगा दे, 4 मिलियन पक्के हैं, यानी उसका मुराद थी 4 मिलियन व्यूज। अब आप बताएं कौम कहां चली गई है? यानी व्यूज लेने के लिए आपने कुछ भी करना है, यानी आपने अब बाप को जनाब गोली मारनी है, आपने बेहयाई में जाना है, आपने अल्लाह रसूल की मजाक उड़ानी है, आपने दाढ़ी का मजाक उड़ाना है, आपने कुरान को बिगाड़ के पढ़ना है, आपने नमाज को, वो देखें एक जगह वो नमाज में वीडियो हो रही है, वो आगे नमाज पढ़े, पीछे से उसको सारे से कर रहे, वो कर रहे, उसके मैं देख रहा था 10 मिलियन से बाव उस वीडियो को देखा जा चुका है। हज़रात ये तमाम हम याद रखें कि एक दिन हमने सब ने मरना है, कब्र में जाना है, अल्लाह रसूल के आगे जाना है, और वहां जो हर चीज जो है ना मजाक बना दी है, हर चीज। आप रैप अप करें यहाँ पे कथा कलामी माफ। जी जी। 14 साल बच्चे ने दीर में सिर्फ इस बात पर अपने माँ बाप को कत्ल कर दिया कि मुझे टिकटॉक देखने से मना क्यों किया। अल्लाह। 14 साल बच्चे ने। मीडिया जो है ना, मीडिया इसकी मिसाल असलहा है। अब असलहा जो है उससे आप दुश्मन को भी मार सकते हैं और खुदकुशी भी कर सकते हैं। तो जैसे अभी मुफ्ती साहब ने इशारा किया, टिकटॉक के यूजर जो है ना 2 करोड़ से जायद है, और सोशल मीडिया सारिफीन की तादाद
3.5 अरब से जायद यानी 4 अरब तक मुतजाविज हो चुकी है। ये सोशल वेबसाइट जो हैं या जो वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है, मैसेजिंग है या जो ब्लॉगिंग वेबसाइट है, तो इसमें लगकर जो टाइम कुरान को देना था वो मोबाइल को दे दिया। माँ बाप करीब बैठे हुए जिनके चेहरे को देखने पर मकबूल हज और उम्रे का सवाब मिल रहा है, इस चेहरे को देखने के बजाय हम मोबाइल के अंदर लगे हुए हैं। तो आप मुझे बताएं कि 1885 में जब यहूदियों की गैदरिंग हुई थी, उन्होंने क्या कहा था? सारी दुनिया की मईशत को अपने हाथ में लेना है, सारी दुनिया में फहाशी को फैलाना है, और उसके लिए हमने मीडिया का इस्तेमाल करना है। वॉल्ट डिज्नी 1923 में बना, पैरामाउंट, टाइम वार्नर, सोनी, न्यूज कॉर्पोरेशन, ये इदारे किन के हैं? यानी हिटलर ने एक मौके पर कहा था, उसके प्रोपेगेंडा मास्टर ने, कि हमें इत्तेहादी अफवाज ने इतना नुकसान नहीं पहुंचाया जितना बीबीसी की नशरियाती लहरों ने नुकसान पहुंचाया है। तो जैसे फैसल कुरैशी साहब ने इशारा किया कि भाई अगर लोगों को मिसाल के तौर पे ब्लैकमेल करते हैं, फाइनेंशियल फ्रॉड सबसे ज्यादा इसमें हो रहा है, और अकाउंट को हैक किया जा रहा है, और बदनजरी का गुनाह हो रहा है। फरमाए बदनजरी शैतान के तीरों में से एक तीर है। एक आदमी तन्हाई में बैठा हुआ है और वो इस गुनाह के अंदर मुब्तला है। तो इसीलिए सोशल मीडिया के इन नुकसानात को सामने रखा जाए, मीडिया के जरिए से काउंसलिंग की जाए, खुसूसन अपने यूथ पर, जैसे मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब ने इशारा किया कि किसी तरह सर्विलेंस और विजिलेंस का एक ऐसा निज़ाम हो कि इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा। जैसे हम हाई सिक्योरिटी जोन इलाके में जाते हैं तो वहाँ हम डरते जी कैमरे लगे हुए हैं, और जब लोग हमारी हरकत पर नजर रख रहे हैं, खुफिया आंख आपको देख रही है, कितना डरते हैं। अगर ये तसव्वुर और परसेप्शन आ जाए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह हर वक्त मेरे साथ है, तो इंशाअल्लाह इस गुनाह से फिर हम बच जाएंगे। सुभान अल्लाह। पूरा साल इंतजार था मुझे इस रमजान में। 30 दिन 6 टीम्स, 12 कंटेस्टेंट्स, कैश का पाउंड। अब गेम वो होगा जिसे आपका नहीं है। जिसने जो करना था कर लिया। लाखों आवाम को देने का जिम्मा उनमें है सर। शोर गूंजेगा हर गली, नुक्कड़ और दुकान। रमजान लीग बनेगी आपकी पहचान। नारा लगेगा तो पारा चढ़ेगा। गेम शो ऐसे चलेगा। रमजान लीग रोजाना शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।